وزارت داخلہ نے سرفراز مرچن کے ایم کیو ایم پر الزامات کی تحقیقات کے لیے تین رکنی ٹیم کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ ٹیم میں آئی ایس آئی، آئی بی اور سندھ رینجرز کے نمائندے شامل ہیں۔ سرفراز مرچن نے ایم کیو ایم پر بھارتی خفیہ ایجنسی را سے فنڈنگ کے سنگین الزامات لگائے، جس کی تحقیقات کے لیے ایف آئی اے نے برطانوی نایاب بزنس مین کو پاکستان طلبی کا سمن بھجوا دیا، لیکن انہوں نے سمن کی زبان پر اعتراض کے باعث پاکستان آنے سے انکار کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے براہ راست ایم کیو ایم پر کوئی الزام نہیں لگایا۔ سکاٹ لینڈ یارڈ نے جو دستاویزات دی اس میں محمد انور، طارق میر اور ایم کیو ایم قائد کے را سے پیسے لینے کا الزام تھا۔ کراچی میں ایک دوسرے مقدمے میں سرفراز مرچن کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری بھی جاری کیے گئے، جس میں انہیں 21 اپریل کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم ہے۔